पेश खिदमत है अफसाना नस्ली औरत। उसने हाथ में पकड़ा हुआ रोमानवी नावल गुस्से में बेड पर फेंका और बुड़बुड़ाने लगा। इन लिखने वालों ने मोहब्बत के मुताल्लिक ऐसी फजूकारी कर दी है कि लफ्ज मोहब्बत भी एक मुहिम्मा बन के रह गया है। हकीकत में मोहब्बत क्या है? उसके दिमाग में मोहब्बत के मौजू पर पड़ी हुई कहानियां और अफसाने गर्दिश कर रहे थे। उसके कानों में कई आवाजें गूंज रही। मोहब्बत एक कमजोरी है जो कुदरत की तरफ से इंसान को विरासत में मिली है। मोहब्बत एक अज़्म है जो हमारी जिंदगी के साथ हमरकाब है और माजी को मुस्तकबिल के साथ वाबस्ता करता है। मोहब्बत वो नशा है जो कुछ देर के लिए इंसान को महबूब तो करता है लेकिन फिर हमेशा के लिए हर्न हो जाता है। मोहब्बत एक नादानी है जो शबाब की सुबह के साथ नमदार होती है और शाम के साथ खत्म हो जाती है। मोहब्बत एक गहरी धुंध है जो रूह को डाम लेती है और जिंदगी के मनाजर को उसकी नजरों से छुपा देती है। मोहब्बत कमजोर और नातवा लोगों का खामोश मरकद है जो उन्हें जिंदा दरगोर कर देता है। उसे सोचूं कि भंवर में एक दोस्त की आवाज भी सुनाई दी। ये मोहब्बत कुछ नहीं होती, ये सिर्फ हवस है जिसे मोहब्बत का नाम दे दिया गया है। आज मोहब्बत जरूरत बन चुकी है। जिस तरह वक्त के साथ साथ इंसानी जरूरतें बदलती रहती हैं, इस तरह मोहब्बत भी बदलती रहती है। अक्सर लोग समझौतों को मोहब्बत का नाम देकर पूरी उम्र चीजों में मुब्तला रहते हैं कि वो मोहब्बत की कश्ती के नाखुदा हैं। एक और दोस्त पुरजोश लहजे में कह रहा था, बेलौस मोहब्बत आज भी दुनिया में मौजूद है। आज भी बेगर्ज मोहब्बत की जा सकती है। बल्कि उसका दावा था कि मोहब्बत दरअसल इश्क हकीकी की तरफ पहला कदम है। इश्क मजाजी बंदे की तरबियत होती है कि वो इश्क हकीकी की राह पर चलने से पहले मोहब्बत के आदाब सीख ले। इश्क मजाजी की इंतहा के बाद आशिक का अगला कदम इश्क हकीकी की तरफ ही होता है। कोई कह रहा था, जिस दिन मोहब्बत दुनिया से उठ गई उस दिन दिल बंजर और चेहरे खजा रसीदा पत्तों की तरह जर्द हो जाएंगे। मोहब्बत एक ऐसा लफ्ज है जिस पर गौर करने से मानी का जहां खुलता है। मोहब्बत एक ऐसा जर्रा है जो अपने अंदर कई सहरा लिए हुए है और मोहब्बत ऐसा कतरा है जिसके अंदर कई कुलजुम समाये हुए हैं। मोहब्बत एक ऐसा नुक्ता है जिस पर जितना सोचोगे ये उतना ही खुलता जाएगा और हर मोड़ पर ये एक नए रूप में मिलेगा। इंसान हर जज्बे की गिरफ्त से आजाद हो जाता है लेकिन मोहब्बत एक ऐसा जज्बा है, ऐसा हसार है जिससे खलासी नामुमकिन है। बल्कि हमारे तमाम जज्बे इसी एक जज्बे की बदौलत जिंदा है। उसका दिमाग फटने लगा था मगर किसी तौर ये मोहब्बत का लफ्ज समझ ही नहीं आ रहा था। उसने गैराज से गाड़ी निकाली और निकल पड़ा। वो चलता रहा, मुख्तलिफ सड़कों पर घूमता रहा। फिर उसने गाड़ी शहर के बड़े पार्क के बाहर रोक दी। दोपहर का वक्त था इसलिए पार्क बिल्कुल खाली था। यही वक्त उसको अच्छा लगता था। पार्क के खामोश गोशे में पहुंचकर उसको बहुत सुकून महसूस हुआ। उसने घास पर बैठकर पार्क में लगे बेंच से टेक लगाकर आंखें बंद कर ली। चंद लम्हों बाद उसने कदमों की चाप सुनकर आंखें खोली तो चाचा जमाल हाथ में चाय के 2 कप पकड़े हुए उसकी तरफ आता दिखाई दिया। उसने आधे कहा, साजिद पुत्र, तुम्हारी गाड़ी देखकर परेशानी लाख हो गई थी कि खैर तो है। गर्मियों की दोपहर को जब लोग अपने घरों में दबक कर बैठ जाते हैं तो पार्क में आ बैठे हो। साजिद ने मुस्कुराते हुए कहा, चाचा मैं तो अक्सर दोपहर को ही आता हूँ। बस तन्हाई में कुछ सुकून मिलता है, कुछ सोचने का मौका मिलता है। चाचा जमाल ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा लगता है अल्लाह ने तुम्हारे अंदर कोई बेकरार रूह डाल दी है जिसको किसी तौर चैन ही नहीं पड़ता। जिसके लिए आजकल सब लोग बेचैन हैं वो सब कुछ तो तुम्हारे पास है। फिर वो कौन सी बात है जो तुम्हें बेचैन करके तन्हाइयों और वीरानियों का रास्ता दिखा देती है। साजिद का, चाचा मुझे आजकल मोहब्बत ने परेशान किया हुआ। पुत्र कहीं आंख लड़ गई है? चाचा जमाल ने मुंह करीब करते हुए जरा आजारी से पूछा। नहीं चाचा, अभी मोहब्बत पर लिखी हुई किताबें पढ़ पढ़ उसे समझने की कोशिश कर रहा हूँ। पुत्र, किसी कैफियत को समझने के लिए जरूरी है कि उस कैफियत को खुद पर तारी करो। तुम अगर मोहब्बत को समझना चाहते हो तो मोहब्बत करो, वो अपना आप खुद तुम्हारे सामने जाहिर कर देगी। साजिद ने यूं जमाल चाचा की तरफ देखा जैसे उसे चाचा जमाल से ऐसे अल्फाज की तवक्को न थी। उसने कहा, चाचा मैं सही कहता हूँ, तुम बहुत गहरे इंसान हो।
तुम अपने अंदर कई राज छुपाए हुए हो। आज थोड़ा सा दिल खोल ही दो और दिखा दो मोहब्बत की झलक। चाचा, क्या आप समझते हैं कि दुनिया में अब भी वफा मौजूद है? साजिद पुत्र, किसी की वफा कभी किसी के लिए बेवफाई बन जाती है, कभी किसी की बेवफाई किसी के लिए वफा साबित होती है। मोहब्बत भी अजीब गोरख धंधा है। साजिद ने बड़े इश्तियाक से कहा, अगर आपके पास वक्त हो तो मुझे कुछ बताइए वफा और बेवफाई के बारे में। चाचा जमाल ने गहरी सांस ली। साजिद को अचानक यूं लगा जैसे चाचा की उम्र एकदम बढ़ गई हो। वो पहले से ज्यादा बूढ़ा नजर आने लगा था। चेहरे की झुर्रियां और गहरी हो गई थी, आंखों की वीरानी और बढ़ गई थी। साजिद सोचने लगा, जाने चाचा मोहब्बत के किस रूप से रोशनास करवाने जा रहा है। 30 साल पहले की बात है। मैं माँ बाप की इकलौती औलाद था, जिसकी वजह से बहुत लाडला था, और इसी लाड प्यार ने आठ जमात से आगे बढ़ने न दिया। अब्बा के 2 भाई थे, जिनको उन्होंने माँ बाप को बनने के बाद बच्चों की तरह पाला था। उनका खेतों में काम करते थे, और खेतों में काम करने का सोच कर ही मेरी जान निकल जाती थी। अब्बा की डांट पर अगर कभी थोड़ा बहुत काम कर भी लेता तो दूसरे दिन ही 2 हफ्ते के लिए बीमार हो जाता। मेरे सिर्फ 2 ही शौक थे, एक हर जुमरात को अपने दोस्तों के साथ रात को हीर सुनना, और दूसरा ख्वाबों में अपनी हीर को तलाश करना। मेरे दोस्तों को तो अपने गांव में ही अपनी हीरें मिल गई थी, और वो उनके मुतालिक मुझे तरह तरह की बातें बताते और मैं दिल में कुटता रहता। उन्हें कई अशार और गाने याद कर रखे थे जो अपनी हीरों की याद में गुनगुनाते रहते थे। दोस्तों की बातें सुनकर मुझे यूं लगता जैसे मैं एक खजानदीदा सी पेड़ हूँ, ऐसा पेड़ जिस पर कभी बहार नहीं आई, ऐसी बंजर जमीन हूँ जिसकी किस्मत में हरियाली नहीं। मैं अक्सर खुद से सवाल करता, क्यों मेरी आंखों में किसी हीर की तस्वीर नहीं, क्यों किसी की याद में मेरे होंठों पर कोई शेर, कोई गीत नहीं मचलता। गांव की चंद मटियारों ने मेरी हीर बनना चाहा था, लेकिन मैंने कभी गांव की किसी लड़की को इस नजर से नहीं देखा था। मैं हमेशा गांव की गलियों में सर झुकाकर चलने का आदी था, और यही आदत पूरे गांव में मेरी इज्जत का सबब थी। हमारे गांव में हर साल मेला लगता था। कुर्बो जवार के इस्तेयाद के लोग भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। हम सब भी सारा दिन मेले घूमते रहते। मुझे वो दिन आज भी याद है। मेरे दोस्त घर के बाहर खड़े इंतजार कर रहे थे, और मैं हमेशा की तरह अपनी माँ की अदालत में खड़ा था। अम्मा ने पहले ढेर सारी नसीहतें की, फिर नजर ना लगने की दुआ देते हुए कहा, शाम होने से पहले घर लौट आना। अम्मा हर बार मुझे नजर न लगने की दुआ देती, और जब भी मैं हीर सुनकर या किसी मेले से वापस आता तो मिर्चें जलाकर नजर उतारती। मैं हमेशा दिल में कहता, अम्मा मैं तुझे क्या बताऊं, मैं तो रोज ही इस उम्मीद पर घर से निकलता हूँ कि मुझे किसी की नजर लग जाए और वो मुझे हमेशा के लिए अपना असीर कर ले। हमारे साथ मेला देखने जाते थे, और हर साल यूं लगता जैसे पहली दफा यहाँ आए हूँ। हम घूम फिर कर मेले की हर चीज देखते, खाने वाली हर चीज खाते। मेरे दोस्त तो अपनी अपनी हीरों के लिए कुछ ना कुछ खरीदते, लेकिन मैं हर चीज को सिर्फ हसरत भरी निगाह से देखकर रह जाता, और वापसी पर अपनी अम्मा के लिए कुछ खरीद कर ले आता। उस दिन भी हम मेले में इस कदर मशगूल थे कि पता भी न चला और दिन गुजर गया। मेरे तीनों दोस्त तारक, मुनीर और जुल्फी वापसी के लिए अभी राजी भी नहीं थे, लेकिन मुझे ये एहसास था कि शाम होने से पहले घर वापस न गया तो अम्मा परेशान हो जाएगी। मजबूरन राजी होना पड़ा। मेले में घूम घूम कर हम इतने थक चुके थे कि वापसी का सफर पैदल करना बहुत मुश्किल नजर आ रहा था। इसलिए तांगे के जरिए वापस जाने का फैसला करते हुए हम मेले के बाहर खड़े तांग की तरफ चल पड़े। हमें सबसे चालाक जुल्फी समझा जाता था। जुल्फी ने एक नजर तांगों पर डाली, फिर उसकी नजर एक अलग खड़े खूबसूरत सजे हुए तांगे पर जाकर ठहर गई। तांगे के साथ साथ उसका घोड़ा भी बहुत खूबसूरत था। जैसे ही हम करीब पहुंचे, एक 1.5 उम्र कोचवान ने हैरानी से हमारी तरफ देखते हुए कहा, जी बेटा क्या बात? जुल्फी ने कहा कि हमें गांव तक जाना है, या और भी बहुत से तांगे हैं, लेकिन आपके तांगे और घोड़े की खूबसूरती ने हमें आपकी तरफ खींच लिया है। कोचवान ने उसका कहा, बेटा तांगे और घोड़े की तारीफ करने का शुक्रिया, दूसरी बात मैं आपको नहीं ले जा सकूं, क्योंकि मैं इससे पहले कि वो आगे कुछ कहता, एक मुतरन्नम हंसी की आवाज सुनाई दी। हम सब ने मुड़कर देखा। तीन लड़कियां अपनी इर्द गिर्द से बेनियाज अटकेली करती चली आ रही थी। सब अचानक यूं खामोश हो गए जैसे शाम देख कर चहचहाते हुए परिंदे अचानक खामोश हो जाए। बाकी दोस्तों का जो हाल था वो था, लेकिन मैं अपने होशो हवास में नहीं था।
तीनों लड़कियां उम्र के उस हिस्से में थी जहां बदसूरती का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, मगर इन तीनों के दरमियान जो लड़की चल रही थी उसमें कोई अलग ही बात थी। मेरी आंखें में नजारा थी और बाकी जिस्म यूं था जैसे बेजान हो चुका हो। यूं लग रहा था जैसे दिल, दिमाग और कान आंखों में आ बैठे हों। कोई अजीब सी लज्जत आंखों से नस नस में शामिल होकर रूह को सरशार कर रही थी। मेरी अजीब कैफियत थी। मुझे उसकी हंसी पायल की छन छन और पायल की छन छन उसकी हंसी लग रही थी। मुझ पर कुछ इस तरह वारिफ्तगी का आलम रहा कि पता ही न चला कब वो मेरे पास से गुजर गई और कब तांगे वाला उन्हें लेकर चला गया। वो जल परियां चलेंगी शहजादे, और अगर तुम उनके ख्यालों से बाहर आ गए हो तो घर चलें। रास्ते में तीनों ने मुझे बहुत तंग किया। घर पहुंचते ही सबसे पहले मेरा सामना अम्मा से हो गया। अम्मा ने हमेशा की तरह पहले मुझसे गले लगाया, फिर मेरा चेहरा हाथों में लेकर कहा, देख कैसे तेरा रंग पीला पड़ गया है, हाँ मेरे साथ पहले मैं तेरी नजर उतारूं। अम्मा ने मुझे अपने पास बैठाया, मेरे सर से 7 बच्चों को 7 बार चक्कर दिए, फिर उन्हें चूल्हे में आग पर रख दिया। जब उनकी भूख गले में घुसने लगी तो अम्मा ने एकदम परेशान होते हुए कहा, अरे तुझे तो नजर लगी हुई है। और अम्मा जल्दी जल्दी अपने कमरे से एक छोटा सा तयशुदा कागज लाई और उसको भी 7 दफा मेरे सर के ऊपर घुमा कर जला दिया। फिर मुझे दुआ देते हुए कहा, जा अब तू नहा ले। अम्मा ने नजर लगने का सुनकर मैंने दिल में कहा, अम्मा तुझे क्या बताऊं कि मुझे कैसी नजर लग गई है। अपने कमरे में आकर मैंने सबसे पहले शीशा देखा तो अम्मा की बात वाकई सच नजर आई। मेरा रंग यूं जर्दी माइल नजर आ रहा था जैसे बदन में खून ही ना हो। मैंने दोस्तों से सुन रखा था कि मोहब्बत भूख प्यास नींद उड़ा देती है, मगर ये नहीं सुना था कि हुस्न की एक झलक खून तक निचोड़ देती है। अचानक मुझे एक कहानी याद आ गई जिसमें एक चुड़ैल एक हसीन जमी लड़की के रूम में चांदनी रात में फिरती रहती थी। जो नौजवान उसकी झलक देख लेता वो उसका दीवाना हो जाता। वो हर चांदनी रात उसको अपने सहर से मदहोश करके उसका खून चूसती और देखते ही देखते वो नौजवान बूढ़ा हो जाता। इस सोचकर मैं डर गया कि जिस कहानी को मैं झूठ समझता आया हूँ वो कहीं सच तो नहीं। रात को सोने से पहले अम्मा के कहने मुताबिक मैंने आयतुल कुर्सी और चारों कुल शरीफ पढ़कर अपने ऊपर फूंके और सोने के लिए आंखें बंद कर ली, मगर नींद कहाँ। मैं काफी देर सोचूं के जंगल में भटकता रहा और फिर थक हार कर सो गया। उस रात मैंने ख्वाब में देखा रात का पिछला पहर था। मैं गांव के बाहर एक पुराने बरगद के दरख्त के नीचे बैठा हुआ था। चांद की रुमानगी चांदनी ने माहौल को सरंगेज और पुरस्कार बना रखा था। ऐसी खामोशी थी कि दिल की धड़कनें सुनाई दे रही थी। फिर अचानक पायल की आवाज आने लगी जो धीरे धीरे मेरे करीब आती गई। मेरा सर झुका हुआ था और हाथ आंखों पर थे। मुझे सर उठाने की हिम्मत तो नहीं थी, लेकिन मेरे कान पायल की मधुर आवाज पर लगे हुए थे जो लम्हा ब लम्हा करीब आती जा रही थी। पायल की आवाज करीब आते आते बंद हो गई और एक मशहूर कुल खुशबू ने दिलो दिमाग को मुअत्तर कर दिया। दिल में कोई गुदगुदी कर रहा था, सर उठा, आंखों से हाथ हटा और देख तो सही तेरे सामने कौन सी हस्ती खड़ी है, मगर मुझ में नजर उठाने की हिम्मत नहीं थी। मेरे तो देखोगे नहीं। एक दिल का आवाज मेरी समा से टकराई तो वो बोझ जिसकी वजह से मैं सर नहीं उठा पा रहा था एकदम हट गया। मेरा सर खुद उठ गया। मैंने सामने देखा तो यकदम तो मुझे यूं लगा मेरा दिल फट जाएगा। मैंने सीने पर हाथ रखा तो सीधा दिल तक जा पहुंचा। मैंने एक झटके से दिल बाहर खींच लिया और उस पैकेज जमाल को पेश कर दिया। दिल से टपकते हुए लहू को देखकर उस हसीना के सुर्ख होंठों पर एक अजीब मुस्कुराहट फैल गई। जैसे ही उसने दिल की तरफ हाथ बढ़ाया मेरी आंख खुल गई। उसके बाद मैंने उस ख्वाब को दिमाग से निकालने की बहुत कोशिश की, लेकिन कामयाब ना हुआ। बाकी रात बिस्तर पर पड़े छत को घूरते गुजर गई। फजर की अजान होते ही मैं बिस्तर से उठ खड़ा हुआ। पहले तो अम्मा और अब्बा जी के डर से नमाज के वक्त पहले अम्मा अब्बा जी के डर से नमाज के वक्त बाद जगा देती और मैं भी बेदिली से वजू करके आखिरी चंद मिनटों में अब्बा जी को दिखाने के लिए मस्जिद में पहुंच जाता। मगर उस दिन अब्बा और अम्मा अजान के साथ मुझे बेजार होते देख हैरान रह गए। अम्मा ने मेरे पेशानी को छूकर कहा कि इसको तो बुखार है। अब्बा ने कहा नहीं, बहुत परेशान ना हो, ये थकने की वजह से है। कहा दिन भर मेले में जो घूमता रहा है, अभी गुस्ल कर के नमाज पढ़ेगा तो सब ठीक हो जाएगा। उस दिन दोपहर को मैं घर से डेरे पर जाने के लिए निकला, लेकिन ख्यालों में ऐसा खोया कि नहर की तरफ जा निकला। धूप काफी तेज थी
اس لیے میں نہر کے کنارے ایک پرانے سایہ دار درخت کی چھاؤں میں بیٹھ گیا۔ میں نے درخت کے ساتھ ٹیک لگا لی اور آنکھیں بند کر لی۔ جیسے ہی میں نے آنکھیں بند کی وہ پھر دماغ میں آ گئی۔ وہ کون تھی، کہاں سے آئی تھی، کہاں کی رہنے والی تھی؟ سوچتے سوچتے مجھے نیند آ گئی۔ پھر اچانک آنکھوں سے تاریکی کی دیوار ہٹی اور وہ حسینہ سامنے تھی۔ مجھے جسم سے روح نکلتی محسوس ہوئی۔ اس حسینہ کا ہاتھ میری طرف بڑھ رہا تھا اور کوئی کہہ رہا تھا، جمالدین یہ چڑیل ہے، تمہارا دل نکال کے کھا جائے گی، بھاگ جاؤ بھاگ جاؤ۔ اچانک کسی نے مجھے زور سے جھنجھوڑ ڈالا۔ میں نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھول دی۔ سامنے بشیر موچی کھڑا بڑی حیرانی سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے کہا، بشیر چاچا خیر تو ہے؟ تم مجھے اس طرح کیوں جھنجھوڑ رہے ہو؟ اس نے کہا، تم بار بار کہہ رہے ہو تو بھاگ جاؤ بھاگ جاؤ۔ میں نے سمجھا شاید تم سوتے میں ڈر گئے ہو۔ ویسے پتر دوپہر کو درختوں کے نیچے نہیں بیٹھتی۔ میں نے سنا ہے کہ درختوں پر جنات رہتے ہیں۔ میں نے کہا، تم مجھے ڈرانے کی کوشش نہ کرو، میں آئندہ خیال رکھوں گا۔ میں وہاں سے گھر آیا، اپنے کمرے میں آ کر پھر اسی کے خیال میں کھو گیا۔ میں جتنا سوچتا اتنا ہی الجھتا جاتا۔ بس یوں سوچتے سوچتے رات ہو گئی۔ رات کا کھانا میں نے بابا جان مجبوری گھر والوں کے ساتھ مل کر کھایا اور سونے کا بہانہ کر کے اپنے کمرے میں آ گیا۔ نیند کہاں آنی تھی، تنہائی تو اکیلے میں اس ساحرہ کے بارے میں سوچنے کا بہانہ تھا۔ پوری رات بے قراری میں کروٹیں بدلتے گزر گئی۔ ایک منٹ کے لیے آنکھ لگتی اور پھر یکدم میں ہڑبڑا کر اٹھ جاتا۔ ساری رات اسی طرح نیند کی آنکھ میں چوری جاری رہی، لیکن نظارے فجر سے تھوڑی دیر پہلے اچانک مجھے نیند نے پوری طاقت سے دبوچ لیا۔ دن چڑھے میری آنکھ کھلی، مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ آج نہ تو ابا نے جگایا اور نہ ہی اماں نے، ورنہ پہلے تو اماں نماز کا وقت گزرنے سے پہلے جگا دیا کرتی۔ جیسے ہی میں کمرے سے نکلا، اماں نے دیکھتے ہی کہا، تیرے ابا کو آج کچہری جانا تھا اس لیے تم بچ گئے ہو، ورنہ آج تمہارے ساتھ مجھے بھی بہت کچھ سننا پڑتا۔ تیری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ اماں نے میرے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھا۔ جی اماں میں ٹھیک ہوں۔ میں نے اماں کی طرف دیکھے بغیر جواب دیا۔ اماں کی طرف دیکھتے ہوئے میں ڈر رہا تھا کہ کہیں اماں میری آنکھوں سے اندر کا حال نہ پڑھ لے۔ یہ مائیں بھی بڑی عجیب ہستی ہوتی ہے، اولاد کے دل کا حال جان لیتی ہے۔ ماں نے کہا، بیٹا میں دیکھ رہی ہوں کہ تم آج کل کچھ اداس سے رہتے ہو، صحیح طرح کھاتے پیتے بھی نہیں ہو، اور تمہارا دوست تار کہہ رہا تھا کہ تم آج کل کھیل سننے بھی نہیں جاتے۔ ایسی کون سی بات ہے جو تم اپنی اماں سے بھی چھپا رہے ہو؟ کس سے آنکھ تو نہیں لڑ گئی؟ مجھے ایک دم جھٹکا لگا۔ میں نے شرماتے ہوئے کہا، اماں تو بھی کمال کرتی ہے، جب کسی آنکھ لڑے گی تو سب سے پہلے تجھے ہی بتاؤں گا۔ اور ڈیرے پر جانے کا بہانہ کر کے اٹھ کھڑا ہوا، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اگر کچھ دیر اور اماں کے پاس بیٹھا تو اماں اپنی قسم دے کر مجھ سے دل کی بات پوچھ ہی لے گی۔ اماں کے پاس سب سے کارآمد ہتھیار یہی تھا۔ گھر سے ڈیرے پر جانے کا بہانہ کر کے میں نکل تو آیا، مگر ڈیرے پر جانے کی بجائے دوبارہ اسی درخت کے نیچے آ بیٹھا۔ ابھی مجھے بیٹھے ہوئے چند منٹ ہی ہوئے تھے کہ دور سے ایک تانگا آتا دکھائی دیا۔ جیسے تانگا قریب آ رہا تھا، نہ جانے کیوں میری بے چینی بڑھ رہی تھی۔ تانگا قریب آ کے گزر بھی گیا اور میں پتھر کی طرح اپنی جگہ سے ہل بھی نہ سکا۔ بس میرے کانوں میں تانگے پر بیٹھ ہستی کی مترنم ہنسی سرگوشیاں کر رہی تھی۔ وہ بشیر موچی آج پھر مجھے بے خودی میں دے کر خوف سے ڈیرے کی طرف بھاگ رہا تھا۔ میں دل میں یہ احساس لیے کہ آج اس حسینہ کو دیکھنے کا شاندار موقع گوا دیا ہے، میں سیدھا زلفی کے گھر پہنچا اور اس کے دل کا سارا حال بیان کر دیا۔ اس دفعہ بھی ہمیشہ کی طرح زلفی کام آیا۔ اس نے اس کام کے لیے گاؤں کی مشہور رشتے کروانے والی ماسی کی خدمت حاصل کر لی۔ اب انہوں نے اسے خیال عرض دیا کہ یہ تو صرف زلفی یا ماسی جانتی تھی۔ زلفی کے گھر سے میں جب گھر پہنچا تو میری شامت آ گئی۔ سب سے پہلے ابا نے پوچھا، دوپہر کو نہر کنارے پیپل کے درخت نیچے کیا کرتے ہو روز جا کر؟ میں نے سر جھکائے ہوئے کہا، کچھ نہیں ابا جی، بس یوں ہی چلا گیا تھا۔ پھر چاچا نے کہا، ہمیں بشیر موچی نے سب کچھ بتا دیا ہے۔ اس سے پہلے کہ ابا کچھ اور پوچھتے اماں آ گئی۔ اماں کو چڑیلے بگانے کے جتنے طریقے آتے تھے اسے سب آزمائے۔ اس کے ابا جی مجھے مولوی صاحب کے پاس لے گئے۔ وہ بھی کافی دیر کچھ پڑھ کر پھونکتے رہے اور پھر مجھے ایک طویل بازو پر باندھنے کے لیے دے کر رخصت کر دیا۔ اب میں مولوی صاحب کو کیا بتاتا کہ مجھ پر جس چڑیل کا سایہ ہے وہ بھاگنے والی نہیں، میں جس مرض میں مبتلا ہوں اس کا کوئی علاج نہیں، جتنا علاج کریں گے یہ مرض یہ درد بڑھتا جائے گا، درد دینے والا ہی اس درد کی دوا ہے۔ اس دن کے بعد میں نے گھر والوں کو تسلی کے لیے اپنی ظاہری حالت پر قابو پا لیا۔ گھر والوں کو یہی لگا کہ مجھ پر جو چڑیل کا سایہ تھا وہ آسانی سے اتر گیا ہے۔ میں نے اماں کی ضد پر مولوی صاحب کا دیا اور تعویذ بھی بازو سے باندھ دیا تھا۔ ماسی کا کمال تھا کہ میری قسمت کے ستارے خوش بختی کے مدار میں داخل ہو چکے تھے۔ اگلے چند دنوں میں ہی ماسی اس پیکر جمال کا مکمل حدود اربا لے کر پہنچ گئی۔
اس نے گاؤں باپ دادا کے نام کے ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ وہ بڑی اتھری کڑی ہے۔ گاؤں میں کبھی کسی لڑکے نے اس کے سامنے کھڑا ہونے کی جرت نہیں کی۔ میں نے کہا ماسی، کون کا بخت اس کے سامنے کھڑا ہونا چاہتا ہے؟ میں تو پہلے اس کے قدموں میں ڈھیر ہو چکا ہوں۔ اس دن جب میں خوشی ہوئی گھر میں داخل ہوا تو اماں نے دیکھتے ہی میرا چہرہ ہاتھ میں لے کر کہا، کیا بات ہے جمال، آج تیرے چہرے پر بڑے دن کے بعد رونق آئی ہے۔ اماں نے کہا، بیٹا آج تمہاری آنکھیں بتا رہی ہیں کہ جس نے پچھلے کچھ دنوں سے تجھے پریشان اور سوگوار کیا ہوا تھا وہ معمہ حل ہو گیا ہے۔ اماں کے سرار پر بھی جب دل کی بات زبان پر نہ آئی تو اماں نے اپنا مخصوص داؤ کھیلا۔ اماں نے میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے سر پر رکھتے ہوئے کہا، تجھے میری قسم بتا تیرے دل میں کیا ہے؟ اماں کا داؤ ہمیشہ کی طرح کامیاب ہوا اور میں نے اماں کو اپنے دل کی حالت اور اس ساحرہ کے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ اماں نے مسکراتے ہوئے کہا، ایک بات بتا، وہ اگر پہلے سے شادی شدہ ہوئی یا کسی کی منگ ہوئی تو پھر تو کیا کرے گا؟ یہ ایک دم میں نے منہ سے نکلا، اماں میں نے سارا پتہ کروا لیا ہے، وہ ساتھ والے گاؤں کے چودھری احمد کی بیٹی ہے۔ اماں نے کہا، تمہیں بڑی جلدی اپنے بیاہ کی، میں تیرے ابا سے بات کروں گی، دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں، کیونکہ تیرے دونوں چاچے کنوارے ہیں۔ میں نے کہا، اماں مجھے شادی کی جلدی نہیں، بس میں شادی کروں گا تو صرف اسی سے، ورنہ عمر بھر کنوارا ہی رہوں۔ میں نے کہا، چل تو الٹی باتیں منہ سے نہ نکال، میں تیرے ابا سے بات کروں گی۔ مجھے یقین تھا کہ اماں ابا کو ضرور منا لے گی، اس لیے مجھے اپنی منزل قریب سے قریب تر ہوتی نظر آ رہی تھی۔ میں دل میں سہانے خواب بننے شروع کر دیے۔ جب قسمت مہربان ہوتی ہے تو پھر ہر الٹا قدم ہی سیدھا پڑتا ہے۔ مٹی کو ہاتھ لگاؤ تو وہ سونا بن جاتی ہے، رات کو خواب دیکھو صبح تعبیر ہاتھ باندھے سامنے کھڑی ہوتی ہے۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ چودھری احمد ابا جی کا واقف کار نکل آیا اور سونے میں سہاگا برادری بھی ایک ہی نکلی۔ بس پھر کیا تھا، اگلے چند دنوں میں ہی دونوں گھروں نے بات پکی کر دی اور طے پایا کہ اگلے سال میلے پر شادی کر دی جائے۔ گاؤں میں یہ رواج تھا کہ بات پکی ہونے کے بعد لڑکا لڑکی ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکتے تھے، بلکہ اس گاؤں کو بھی نہیں جاتے تھے جس گاؤں میں بات پکی ہوئی ہے۔ لیکن میری بے قراری بجائے کم ہونے کے اور بڑھ گئی تھی۔ میرا دل بار بار اپنے ہیر کو دیکھنے کی مچلتا اور نہ چاہتے ہوئے بھی میں روز اپنے ہیر کے گاؤں کی حد کو چھو کر واپس آ جاتا اور مسترد دل کو تھوڑا قرار مل جاتا۔ منگنی کے 2 مہینے بعد ایک دن میں اپنے ڈیرے پر چارپائی پر لیٹا کھلی آنکھوں سے خواب دیکھ رہا تھا۔ دلوی نے آگے بتایا کہ ماسی ریشم کے ذریعے پیغام آیا ہے کہ وہ تم سے شادی سے پہلے ملنا چاہتی ہے، کچھ ضروری باتیں کرنا چاہتی ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ آگ ہے دونوں طرف برابر لگی ہو۔ کچھ دیر بعد زلفی مجھے تنگ کر کے چلا گیا۔ میں سوچنے لگا کہ کس طرح اور کہاں سے ملا جائے، کیونکہ میں جانتا تھا اگر اس بات کا بڑوں کو پتہ چل گیا تو بہت شرمندگی ہوگی۔ ابھی میں اپنے دل میں منصوبے بنا ہی رہا تھا کہ دوسرے دن ہی میرے سسرال والے گھر آ گئے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں شادی کی جلدی ہے کیونکہ لڑکی کی دادی بہت بیمار ہے، اس لیے وہ چاہتی ہے کہ میری پوتی میری آنکھوں کے سامنے بیٹھ جائے۔ تھوڑی سی بحث کے بعد ابا جی نے اس کی مجبوری دیکھتے ہوئے ہاں کر دی اور یوں اگلے چند دنوں میں ہی مہتاب اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ میری زندگی میں آ گئی۔ میں مہتاب کو پا کر اتنا خوش تھا کہ میں نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں کہ مہتاب کے دل میں کیا ہے۔ وہ بھی مجھے پا کر اتنی خوش ہے جتنا میں ہوں، وہ بھی مجھ سے اتنی محبت کرتی ہے جتنی میں کرتا ہوں۔ زندگی کے 2 سنہرے سال پر لگا کر اڑ گئے، اولاد کی امید تو نہ لگی، مگر مہتاب کو پا کر میں اس قدر شاد تھا کسی چیز کی فکر ہی نہیں۔ میں تو بس دیکھ دیکھ کر جیتا تھا۔ لوگ کہتے ہیں شادی کے بعد محبت کم ہو جاتی ہے، لیکن 2 سالوں میں میری محبت میں کمی کی بجائے اور اضافہ ہو گیا۔ مہتاب کو دیکھتے میری تکن، بھوک، پیاس ہر تکلیف مٹ جاتی تھی۔ مہتاب اپنے گاؤں صبح اماں کے ساتھ جاتی اور شام تک لوٹ آتی۔ اس کی وہ دادی جس کی بیماری کی وجہ سے جلدی شادی ہوئی تھی، وہ شادی کے 2 سال بعد بھی ٹھیک ٹھاک تھی۔ مہتاب اکثر دادی کو دیکھنے کے لیے میکے جاتی تھی۔ ایک دن میں ڈیرے سے لوٹا تو میرے ساتھ گھر میں موجود تھی۔ مہتاب کے چچا زاد کی شادی تھی، اس لیے اس کی ماں کچھ دنوں کے لیے اسے ساتھ لے کر جانا چاہتی تھی۔ مہتاب کی ماں نے مجھے بھی ساتھ لے جانے کو کہا۔ پہلے تو میں نے کہا کہ میں بعد میں آ جاؤں گا، لیکن پھر مہتاب سے جدائی کا سوچ کر ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ بس یہی ایک غلط فیصلہ آج تک زندگی بھر تاریکی بن کر چھایا ہوا۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گئے۔ ساجد نے کچھ لمحے انتظار کیا، پھر سر جھکائے کہا، چاچا پھر کیا ہوا؟ ساجد کی آواز میں کچھ ایسی بات تھی کہ وہ پھر یوں بولنے لگا جیسے معمول اپنے عمل کا حکم سن کر بولنے لگتا ہے۔ پتر، میرے سسرال میں میرا دوسرا دن تھا
گاؤں میں شہروں کی نسبت ویسے بھی رات جلدی ہو جاتی ہے، لیکن وہ رات دوسری راتوں کی نسبت زیادہ تاریک، لمبی اور خاموش تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے اداسی تاریکی میں ڈھل کر ہر طرف پھیل گئی ہے۔ مہتاب عورتوں کے ساتھ شادی کی تیاریوں میں مصروف تھی اور میں اپنے کمرے میں لیٹا اس کے انتظار میں کروٹیں بدل رہا تھا۔ جب وہ آئی تو میں جاگ رہا تھا۔ اس نے پوچھا آپ سوئے نہیں؟ میں نے کہا تمہیں پتہ ہے مجھے تمہارے بغیر نیند نہیں آتی۔ ایک ادا سے مسکرائی اور میرے پہلو میں لیٹ گئی۔ مجھے اس دن اس کی ہر ادا اجنبی لگ رہی تھی، لیکن جوانی کی مستی نے مجھے کہا کہ وہ آج خوش ہے، اس لیے اس طرح کی ادائیں دکھا رہی ہے۔ اس دن اس کی مہربانی کی بدلی زور سے برسی کہ میں روح تک سرشار ہو گیا۔ اس سرشاری میں اس کے پہلو میں لیٹا سو گیا۔ میری نیند کے بارے میں ابا کہا کرتے تھے اس کے بعد ڈھول بھی بجاؤ تو نہیں جاگتا، لیکن اس رات جانے کیوں ایک ہلکی سی آواز سن کر میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے مہتاب کو کالی چادر میں لپٹے کمرے سے باہر جاتے دیکھا۔ کسی خیال کے تحت میں بھی چپکے سے اس کے پیچھے ہو لیا۔ میرے باہر آنے تک وہ گھر سے باہر نکل چکی تھی۔ میں نے ادھر ادھر نگاہ دوڑائی تو مجھے کلاڑی نظر آئی۔ میں نے وہ کلاڑی اٹھائی اور گھر سے نکل کھڑا ہوا۔ میرا دل دھڑک رہا تھا، گلا خشک ہو رہا تھا۔ مہتاب اتنی رات میں کہاں جا رہی تھی؟ کیا ہونے والا تھا؟ میرے قدم اس کا پیچھا کرتے لٹکا رہے تھے، لیکن وہ بے دھڑک تیز قدم اٹھاتی اندھیرے میں چلی جا رہی تھی۔ آخر وہ کھیت کے کنارے اگے درختوں کے جھنڈ میں غائب ہو گئی۔ میرے دل کو طرح طرح کے وسوسوں نے گھیر لیا۔ جھنڈ کے قریب پہنچ کر میں نے جو دیکھا اس نے میری ساری قوتیں سلب کر لی۔ مہتاب اندھیرے میں بیٹھی کسی باتیں کر رہی تھی۔ مجھے باتیں سمجھ تو نہیں آئی، لیکن میں اندازہ لگا چکا تھا کہ جو بھی ہے مہتاب کی پرانی جان پہچان والا ہے۔ کچھ دیر کے لیے میرے اندر کے اندھے بزدل عاشق پر گاؤں کا زمیندار غالب آ گیا۔ میں نے کلاڑی مہتاب کے ساتھ باتوں میں آدمی اور دے ماری اور واپس گاڑی کی طرف دوڑ لگا دی۔ اسی طرح مہتاب نے پاس پڑی ہوئی کچھ چمکدار چیز اٹھائی اور مجھ پر شیرنی کی طرح جپٹی، لیکن میں اس کی زد سے نکل چکا تھا۔ واپس پر میری رفتار اتنی تیز تھی کہ میں چاند ہی منٹوں میں گھر پہنچ گیا۔ گھر آتے ہی میں نے فوراً اپنی سانس درست کی اور بے سود دوڑ کر چارپائی پر لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر میں مہتاب بھی پہنچ گیا۔ اس نے آتے ہی دھیرے سے میرے ساتھ لیٹ کر اپنے ہاتھ میرے دل پر رکھ دیے۔ شاید وہ کچھ اندازہ لگانا چاہتی تھی، لیکن میں اپنے آپ کو سنبھال چکا تھا، اس لیے وہ کچھ اندازہ نہ لگا سکی اور منہ دوسرے کر کے سو گئی۔ میں باقی رات کانٹوں کی سیک میں خون کی گھونٹ پیتا رہا۔ ایک دفعہ میرے دل میں آئی کہ مہتاب کو ہمیشہ کے لیے یہیں چھوڑ کر چلا جاؤں، لیکن پھر جانے کیوں میں ایسا نہ کر سکا۔ اس دن کے بعد میں نے چپ سادھ لی۔ میں اکثر رات کو گھر سے نکل جاتا اور گاؤں سے باہر تنہائی میں کسی درخت کے نیچے بیٹھا خود سے ہم کلام رہتا۔ خود کو بڑا خوش نصیب سمجھتا تھا۔ کیا خوش نصیب ہے تو کہ تیری محبوبہ کا جسم تو تیرے پاس ہوتا ہے، لیکن اس کا دل کسی اور کی آس ہے بات ہے۔ کبھی میں مہتاب کو خیالوں کے سامنے بٹھا کر اپنی محبت کی کئی دلیلیں دیتا اور پوچھتا کہ تمہارے دل میں اگر کوئی اور تھا تو شادی سے انکار کر دیتی، مگر یوں میری محبت کو رسوا تو نہ کرتی۔ جواب نہ پا کر میں اسے بے فائی کے طعنے دیتا، مگر مجھے یہ کبھی خیال نہیں آیا کہ اس نے شادی سے پہلے ملنے کا جو پیغام بھجوایا تھا وہ کس لیے تھا، وہ کیا بات کرنا چاہتی تھی مجھ سے۔ میں نے کبھی نہیں سوچا کہ ضروری تو نہیں جیسے ایک ہی نظر میں مجھے محبت ہوئی تھی اسے بھی اس طرح محبت ہو گئی۔ ضروری تو نہیں جب میں نے اسے دیکھا تھا میری طرح اس کے دل کا خانہ بھی خالی ہو۔ اس کے دل میں پیار تھا، اور کتنا تھا اس بات کا اندازہ مجھے تب ہو گیا تھا جب وہ مجھ پر برچھی لے کر جپٹی تھی۔ اسے اگر پتہ چل جاتا کہ اس کے محبوب پر حملے کرنے والا میں تھا تو وہ مجھے قتل کرنے سے بھی دریغ نہ کرتی۔ اب میں سوچتا مجھے مہتاب کو بے-وفائی کا الزام دینے کو حق نہیں، کیونکہ اس نے کوئی وفا کا وعدہ تو نہیں کیا تھا۔ وہ تو اپنے باپ کی دی زبان نبھا رہی تھی۔ باپ کی عزت کے لیے اس نے جسم کی قربانی تو دے دی تھی، لیکن دل میں بسی ہوئی محبت کو قربان نہ کر سکتی تھی۔ اگلے چند سالوں میں میرے ابا اور اماں ایک کے بعد دیگرے فوت ہو گئے۔ دونوں چاچاؤں نے اماں کی بات کا مان رکھتے ہوئے پرانا گھر مجھے دے دیا اور خود نئے گھر بنا لیے۔ مہتاب کی بے وفائی کو میں اپنی زبان پر تو نہ ہی آنے دیا۔ مہتاب کی بے وفائی کو میں نے اپنی زبان پر تو نہ آنے دیا، لیکن وہ ناسور بن کر مجھے اندر ہی اندر چاٹتی رہی۔ وہ میری بزدلی تھی یا مہتاب سے حد سے بڑی محبت کہ میں اپنے اندر کے روایتی زمیندار کو کبھی سر اٹھانے نہ دیا، ورنہ کئی بار دل میں آیا تھا کہ یا تو مہتاب کو طلاق دے دوں یا قتل کر کے اپنے گھر میں دفن کر دوں۔ دیر گزرتے رہے، مہتاب اس دن کے بعد کبھی میکے نہیں گئی۔ وقت کے ساتھ ساتھ دل پر لگی ہوئی خراشیں ظاہری طور پر بڑھ گئی۔ جوانی وقت کے پر لگا کر کب اڑ گئی پتہ ہی نہ چلا۔ بڑھاپے نے پر پرزے نکال لیے۔ اولاد کوئی تھی نہیں،
ہم اکیلے ہی 1.5 عمری کا عذاب جھیل رہے تھے۔ ایک رات میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، میں نے چارپائی سے اٹھنے کی کوشش کی لیکن اٹھ نہ سکا۔ میں نے مہتاب کو آواز دی کہ مجھے گھڑی سے گلاس پانی تو لا دو۔ مہتاب کی ظاہری صحت تو اچھی تھی لیکن شاید اندر کے روگ نے اسے بھی میری طرح کمزور کر دیا تھا۔ اس نے اٹھنے کی بجائے کہہ دیا کہ رات کو گھر کے سینے میں جانے سے مجھے ڈر لگتا ہے۔ جانے اتنی مدت کے بعد کیسے دل پر لگی خراشیں پھر سے تازہ ہو گئی اور ان کی جلن سے دل میں دبی ہوئی بات ہونٹوں پر آ گئی۔ میں نے کہا تمہیں اس وقت ڈر نہیں لگا تھا جب تاریخ رات کو سنسان جنگل میں اپنے محبوب کو ملنے چلی گئی تھی؟ یہ سننا تھا کہ وہ بالکل جوانی کی طرح مجھ پر جھپٹی، مگر اب کی بار اس کے ہاتھ میں برچھی نہیں ڈنڈا تھا۔ ڈنڈا لگا تو میرے سر پر، اس میں جوش تو جوانی والا تھا لیکن طاقت شاید جوانی والی نہیں تھی۔ سر پر چوٹ لگنے سے میری چیخ نکل گئی۔ چیخ کی آواز سن کر پڑوسی جاگ گئے، اس طرح اسے مزید وار کرنے کا موقع نہ مل سکا۔ میں نے پڑوسیوں کو پوچھنے اور بتایا کہ پانی پینے کے لیے اٹھتے ہی گر گیا ہوں۔ مہتاب ہی خاموش ہو گئی، مگر اس کے بعد وہ گھر چھوڑ کر رشتہ میں کہاں چلی گئی۔ میں نے بہت سمجھایا کہ زندگی کے کچھ ایام بچے ہیں، ساتھ ہی کاٹ لیتے ہیں، لیکن وہ نہ مانی اور ایک دن ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلی گئی۔ اور اس کے بعد جب پاکستان بنا تو دوسرے لوگوں کے ساتھ میں بھی گرتا پڑتا یہاں آ گیا اور اس طرح اس کی قبر سے بھی رشتہ ٹوٹ گیا۔ بس زندگی میں ایک ہی افسوس ہے کہ آخری سانسیں اس کے ساتھ نہیں گزری۔ ساجد نے کہا چاچا کیا سمجھتے ہو تم؟ وہ کوئی باوفا اور نسلی عورت تھی جو نہ تیری قدر کر سکی اور نہ تیری محبت کی شدت کو سمجھ سکی۔ چاچا جمال نے گہری سانس لی اور کہا ساجد پتر اس سے زیادہ اس کے باوفا اور نسلی ہونے کا کیا ثبوت ہوگا؟ وہ 40 سال اپنی محبت اور اپنے محبوب پر حملہ کرنے والے سے بدلہ لینا نہیں بھولی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔